کہ رسول خدا کی عنایت ہے پائی، کہہ دیجئے سبحان اللہ، کہ رسول خدا کی عنایت ہے پائی، مل کے پڑھو، رسول خدا کی عنایت ہے پائی، رسول خدا کی عنایت ہے پائی، رسول خدا کی عنایت ہے پائی، خدا محمد کی رحمت ہے پائی، خدا محمد کی رحمت ہے پائی، رسول خدا کی عنایت ہے پائی، اور بر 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 آئی ہے نور الامین کی تمنا، مل کے پڑھو، کہ بر آئی ہے نور الامین کی تمنا، بر آئی ہے نور الامین کی تمنا، جو مانگی تھی حق سے وہ دولت ہے پائی، جو مانگی تھی حق سے وہ دولت ہے پائی، اور علوم شریعہ کی تحصیل کر کے، کہہ دے سبحان اللہ، یہ شعر حسیب المین صاحب کی نظر، کہ علوم شریعہ کی تحصیل کر کے، علوم شریعہ کی تحصیل کر کے، حسیب الامین فراغت ہے پائی، حسیب الامین فراغت ہے پائی، حسیب الامین فراغت ہے پائی، اور خدایا کبھی ختم ہونے نہ پائے، جو آج اس گھرانے نے فرحت ہے پائی، عروس آپ کے تازہ اشعار سن کر، عروس آپ کے تازہ اشعار سن کر، عروس آپ کے تازہ اشعار سن کر، دل و روح جانے تراوت ہے پائی، برائی ہے نور الامین کی تمنا، برائی ہے نور الامین کی تمنا، جو مانگی تھی حق سے وہ دولت ہے پائی، رسول خدا کی عنایت